آزاد مشکور ہیں تمام مومنین کے اور شورائے اکرام کے جو یہاں پر تشریف لائے اور قسمت والے ہیں. چار مصرے سرکار بس تاکہ میری بھی حاضری ہو جائے. میرے والد صاحب کے چار مصرے ملاحظہ فرما لیں کہ ان کے روزے سے جو ٹکرا کے ہوا آتی ہے توجہ کریں گے. ان کے روزے سے جو ٹکرا کے ہوا آتی ہے اس کی ہر موج سے خوشبو وفا آتی ہے. ہم تو ان دو مصرعوں قبلہ توجہ کر لیں. ان کے روزے سے جو ٹکرا کے ہوا آتی ہے اس کی ہر موج سے خوشبو وفا آتی ہے. حد سے بڑھ جاتا ہے جب عشق حسین ابن علی دل کی دھڑکن سے بھی ماتم کی صدا آتی ہے. دل کی دھڑکن سے بھی ماتم کی صدا آتی ہے. آئی حضرات گزارش گزار ہو رہے ہیں. نوجوان عالم دین عزت پاپ عالی جناب محترم مکرم جاوید صاحب قبلہ کی بارگاہ میں کہ نورانی تقریر سے سرفراز فرما دے مومنین کو بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تشنا لبوں کی بھیڑ لگی ہے سبیل پر. تشنا لبوں کی بھیڑ لگی ہے سبیل پر. پیاسی ہے کائنات سمندر حسین ہے. پیاسی ہے کائنات سمندر حسین ہے. پیاس سے دریا تڑپ کر مر گیا ہوتا مگر. پیاس سے دریا تڑپ کر مر گیا ہوتا مگر رہ کے پیاسا خود بجھا دی تشنگی عباس نے. پیاس سے دریا تڑپ کر مر گیا ہوتا مگر رہ کے پیاسا خود بجھا دی تشنگی عباس نے تو خوبیے حیدر کو شیر جری میں ڈھال کر. خوبیے حیدر کو شیر جری میں ڈھال کر ثانی حیدر بنا کر رکھ دیا عباس نے. خوبیے حیدر کو شیر جری میں ڈھال کر ثانی حیدر بنا کر رکھ دیا عباس نے تو یہ کوئی مانے نہ مانے. یہ کوئی مانے نہ مانے پر حقیقت ہے یہی دل دیا خالق نے درد تشنگی عباس نے. دل دیا خالق نے درد تشنگی عباس